बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज 20 तारीख है जनवरी की और आज डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वें सदर के तौर पे हलफ उठा लेगा। डोनाल्ड ट्रंप की टोपी पे आप देखते होंगे, रेड कलर की टोपी वो हर जगह पे पहन के डोनाल्ड ट्रंप अपनी पूरी कैंपेन करता रहा। और डोनाल्ड ट्रंप की टोपी के सामने ट्रंप लिखा हुआ था और साइड पे आपने देखा होगा कि 45 एंड 47 लिखा हुआ होता था। पाकिस्तान में कई लोग ये कहते थे कि ये फार्म 47 और फार्म 45, और कुछ लोग पूछते थे कि ये किस लिए है। तो देखें, वो 45वां सदर था अमेरिका का और 46 यानी 46वां सदर जो बाइडन बना। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उसके साथ धांधली हुई है और अब दोबारा डोनाल्ड ट्रंप मुंतखब हो गया, तो वो 47वां सदर है अमेरिका का। डोनाल्ड ट्रंप आज के बाद अमेरिका के सदर होगा। जो बाइडन जो है वो चला गया और जो बाइडन का जो सहारा पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को और हुकूमत को मैसर था वो अब मौजूद नहीं रहेगा। बैरूनी दबाव बढ़ता चला जाएगा। अमेरिका के अंदर एक कांग्रेशनल मीटिंग आ रही है, ये 22 तारीख को आ रही है। पहले आप देख लें कि डोनाल्ड ट्रंप की जो टीम है वो किस नौयत की है और इस टीम के ख्यालात किस नौयत के हैं। देखिए, क्या वाकई में पाकिस्तान के ऊपर ये दबाव आएगा, ये सवाल सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। यानी अमेरिकन दबाव को तो कोई भी तस्लीम नहीं करता, पाकिस्तान में कोई भी अच्छी नज़र से नहीं देखता, लेकिन इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जियाँ और पामालियाँ जो हुई हैं जो बाइडन के आशीर्वाद से, जो पाकिस्तान की रियासत ने पाकिस्तान के शहरियों के साथ किया है, उसके नतीजे में एक रिएक्शन पैदा हुआ है। और अगर अब उस तरह की सपोर्ट मैसर ना हुई तो फिर वो सब कुछ नहीं किया जा सकेगा। क्या जो बाइडन से मुख्तलिफ होगी डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी, ये पाकिस्तानियों के अंदर सबसे बड़ा सवाल ये है। डोनाल्ड ट्रंप की टीम को अगर आप देखें तो पीट हेग्सेथ ये उनका जी सेक्रेटरी ऑफ द डिफेंस है। उसके बाद तुलसी गैबर्ड ये डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस है। मार्को रूबियो, इसको बहुत सारे लोग जानते होंगे पहले से भी, ये सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट है और ये बड़ा इंपॉर्टेंट ओहदा है। मार्को रूबियो के बारे में मैं आपको ये बताऊं कि ये पाकिस्तान के लिए और बहुत सारे और मुल्कों के लिए मुश्किलात पैदा करेगा, क्योंकि इसकी पॉलिसी जो है वो बहुत ही एंटी एस्टेब्लिशमेंट टाइप की इसकी पॉलिसी है। क्रिस्टी नोएम ये सेक्रेटरी ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी। काश पटेल को FBI डायरेक्टर तैनात किया गया है। अब तक की इतला के मुताबिक जॉन रैटक्लिफ ये CIA डायरेक्टर होगा और माइकल वॉल्ट्स ये नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर डोनाल्ड ट्रंप का, और एलिस स्टेफनिक ये यूनाइटेड नेशन की मेंबर हैं अमेरिका की जानिब से, डोनाल्ड ट्रंप ने इनको तैनात किया। और इसके अलावा कैरोलिन लेविट ये व्हाइट हाउस प्रेस सेक्रेटरी होगी, जैसे कि व्हाइट हाउस के अंदर से जो स्टेटमेंट जारी होते हैं वो यहां से होंगे। और रिचर्ड ग्रेनल ये स्पेशल इन्वॉय टू द प्रेसिडेंट है और बहुत सारे ओहदे भी हैं, लेकिन ये वो हैं जो पाकिस्तान के ऊपर कम से कम इंपैक्ट डाल सकते हैं या बैरूनी मामलात को ज्यादातर देखेंगे। अब अगर इन लोगों की मुश्तरका खसूसियात निकाली जाएं कि इनके अंदर कौन सी चीजें हैं जो एक जैसी हैं, और वही चीजें डोनाल्ड ट्रंप में हैं, जिनकी बुनियाद के ऊपर ये सारी टीम इकट्ठी हो गई है। हम ख्याल लोगों की टीम बनती है ना। एक तो ये सब लोग जो हैं वो डीप स्टेट एक्टर्स के या एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत के बहुत खिलाफ है। और अमेरिका में ये इलेक्शन लड़के आए हैं वहां की डीप स्टेट के, यानी इन्होंने अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट को शिकस्त दी है। और जहां जहां पे अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट ने गंद मारा है, ये वहां के बारे में भी उसी तरह की राय रखते हैं। पाकिस्तान के बारे में आप इनकी राय पहले ही सुन चुके हैं, और इमरान खान साहब के बारे में भी डोनाल्ड ट्रंप से लेकर बाकी इनकी टीम की जो राय है वो अब तक तो आपके सामने है। फिर ये सारे लोग जो है ये एंटी वॉर हैं, ये नई जंगें शुरू नहीं करेंगे, ये जो पुरानी जंगें हैं उनको रोकने की कोशिश करेंगे। ये हथियार के बजाय अपना हथियार बनाएंगे, पाबंदियों को और दबाव की पॉलिसी इख्तियार करेंगे। यानी दुनिया के ऊपर पाबंदियां लगाएंगे, उनके ऊपर दबाव डालेंगे और इन चीज़ों को बतौर वेपन इस्तेमाल करेंगे। ये भारत की तरफ इनका झुकाव रहेगा। भारत क्योंकि दुनिया में दूसरी सबसे बड़ी आबादी है और ये उसको एक बड़ी मार्केट के तौर पे देखते हैं, और इलन मस्क जो है उसकी भी भारत से बड़ी कुर्बत है। बहुत सारे और इनकी टीम के अंदर मेंबर हैं डोनाल्ड ट्रंप की जो भारत के तरफदार हैं, तो ये भी एक खसूसियत इनकी रहेगी। इंसानी हकूक के मामले में ये सख्त पॉलिसी रखेंगे। वैसे भी अमेरिका की जो फॉरेन पॉलिसी है वो खुद ये कहते हैं कि जनाब हमारी जो बुनियाद है उसकी वो इंसानी हकूक है। हालांकि इंसानी हकूक के मामलात में अमेरिका से भी बहुत शिकवे और शिकायतें पूरी दुनिया को रहते हैं, और बहुत सारी ऐसी मिसालें माजी में मौजूद हैं। भारत हम बात कर रहे थे डोनाल्ड ट्रंप की टीम की, तो डोनाल्ड ट्रंप की टीम के अंदर ये मुश्तरका खसूसियात हैं इन सारे लोगों के अंदर। और ये लोग क्या कर सकते हैं ये पता चलेगा। क्या ट्रंप के साथ पाकिस्तान की जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत है उन्होंने कोई वर्किंग रिलेशन बना लिया है या ट्रंप की टीम तक उनकी रसाई हो गई है? तो अब तक की इतला के मुताबिक हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट दोनों बौखलाहट का शिकार है। यानी उन्हें खुद भी अभी तरह से कुछ आइडिया नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप उनको किस लेवल पे ले जाएगा या उन्हें किस तरह के हालात का सामना करना पड़ेगा।
یعنی ان کے پاس کوئی ہنٹ نہیں ہے، بلکہ وہ ہم لوگوں سے اور جو اوورسیز ہیں ان سے پوچھتے رہتے ہیں کہ بڑھے گا کی۔ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ تشریف لے گئے تھے امریکہ، اور انہوں نے کوشش کی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم سے یا ڈونلڈ ٹرمپ سے ملنے کی، لیکن نواز شریف صاحب کو وہاں گھاس نہیں ڈالی گئی، اور میاں صاحب واپس سے جو ہے وہ برطانیہ پہنچ گئے تھے امریکہ کا ناکام دورہ کر کے۔ اب اگر کوئی ان کے پاس ہنٹ ہوتا نا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کے ساتھ کھڑا ہو جائے گا موجودہ حکومت کے ساتھ، جیسے جو بائیڈن کھڑا ہوا تھا، اس طرح کی کوئی سہولت مل جائے گی۔ دیکھیں دو ہی چیزیں ہو سکتی ہے نا، ڈونلڈ ٹرمپ ایک جوئے کی طرح ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے، ان کے پاس 20% چانسز ہے شاید ڈونلڈ ٹرمپ ان کی طرف آ جائے، لیکن 80% ان کو آئیڈیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ وہیں جائے گا جس طرف کو اس کا منہ ہے، یعنی جو اب تک اسیسمنٹ ہے وہ اسی طرف جائے گا۔ یہ ایک جوا ہے، اگر وہ موجودہ حکمرانوں کے ساتھ جو بائیڈن کی طرح مل گیا اور ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا تو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کے لیے ایک مشکل ترین دور کا آغاز ہو جائے گا، اور ان کو مزید ظلم، جبر اور فسطائیت کا سامنا کرنا پڑے گا بہت لمبے وقت کے لیے۔ اور اگر ٹرمپ انسانی حقوق اور جمہوریت کے لیے ڈٹ گیا تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے تاریخ کا مشکل ترین دور شروع ہو جائے گا۔ یعنی اس اسٹیبلشمنٹ نے کبھی اتنا مشکل وقت نہیں دیکھا ہوگا، کیونکہ اگر عمران خان کو چھوڑتے ہیں تو بہت بڑی مصیبت کھڑی ہو جائے گی، اور اگر عمران خان کو نہیں چھوڑتے تو بھی ایک بہت بڑی مصیبت کھڑی ہو جائے گی۔ یعنی ایک ایسے دوراہے پہ کھڑے ہیں جہاں دونوں طرف کھائی ہے، آگے بڑھتے ہیں تو پھر کھائی ہے، پیچھے ہٹتے ہیں تو پھر کھائی ہے۔ لیکن میرے خیال میں پاکستان اپنا مسئلہ پاکستان کے اندر مذاکرات کے ذریعے سے حل کرے اور کسی نتیجے میں پہنچ جائے تو یہ سب سے بہتر آپشن ہو سکتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی طاقت کا آپ اندازہ یہاں سے لگا لیں کہ اس نے صدر کا حلف اٹھانے سے پہلے اسرائیل کے اندر جنگ بندی کروا دی ہے، یعنی فلسطین کے اوپر جو اٹیک کیا تھا اسرائیل نے وہ جنگ بندی کروائی ہے۔ اسرائیل میں دباؤ ان کا کام کر گیا ہے، اسرائیل نے انسانی حقوق کی بہت ساری خلاف ورزیاں کی ہیں، اور اب ان کے وزراء جو ہیں وہ اس دباؤ کی وجہ سے ریزگنیشن دے رہے ہیں، ان کے استعفے آ رہے ہیں۔ نیتن یاہو کے اوپر بھی بہت زیادہ دباؤ ہے۔ نیتن یاہو ہمیشہ جو اسرائیل اٹیک کرتا رہا ہے غزہ میں یا ویسٹ بینک میں یا باقی علاقوں میں فلسطینیوں کے اوپر، وہ اس کو اپنا انٹرنل معاملہ قرار دیتا رہا ہے، لیکن انسانی حقوق کا معاملہ کبھی بھی کسی کا انٹرنل معاملہ نہیں ہوتا، چاہے وہ پاکستان میں ہو، چاہے وہ فلسطین کے اندر ہو، چاہے وہ کشمیر کے اندر ہو، چاہے وہ میانمار کے اندر ہو، چاہے وہ عراق کے اندر ہو، لیبیا میں ہو، شام میں ہو، دنیا کے کسی بھی علاقے میں ہو۔ انسانی حقوق کا معاملہ کسی بھی ملک کا اندرونی معاملہ نہیں ہوتا، اور امریکنز اپنی پالیسی انسانی حقوق کے معاملات کو رکھ کر بناتے ہیں، یا کم سے کم اس کو استعمال کرتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان میں صرف ایک ہی چہرے کو پہچانتا ہے، یہ بات سارے پاکستانی جانتے ہیں۔ یعنی یہ بات ابھی مشاہد حسین سید صاحب نے کی، لیکن یہ ایک ریالٹی ہے، اور وہ چہرہ عمران خان صاحب کا ہے۔ اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری دنیا کے لوگوں کا مسئلہ ہے۔ آپ دنیا کے کسی بھی ملک میں ٹریول کریں، آپ یورپ چلے جائیں، آپ کسی اور جزائر پہ چلے جائیں، آپ ویسٹ انڈیز چلے جائیں، آپ سینٹرل ایشیا چلے جائیں، آپ ادھر یہ تھائی لینڈ سائڈ پہ چلے جائیں، بینکاک چلے جائیں، چائنا چلے، آپ دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں، عرب ممالک میں آپ چلے جائیں، مڈل ایسٹ میں، آپ صرف پاکستان کا نام لیں گے اور وہاں کے لوگ عمران خان کا نام لیں گے۔ آپ عمران خان کا نام لیں گے اور وہاں کے لوگ پاکستان کا نام لیں گے۔ پاکستان کی اس وقت دنیا میں جو سب سے بڑی پہچان ہے وہ عمران خان ہے۔ پاکستان کے کسی وزیر اعظم کو لوگ نہیں جانتے، پہلے وزیر اعظم سے لے کر اب تک آپ سارے وزیر اعظم کے نام لے لیں، دنیا کسی کو نہیں جانتی، صرف عمران خان کو جانتی ہے۔ پاکستان کے کسی ڈکٹیٹر کو دنیا کے لوگ نہیں جانتے، آپ جس کا مرضی نام لے لیں دنیا نہیں جانتی، نہ یحییٰ خان کو جانتے ہیں، نہ ضیاء الحق کو جانتے ہیں، نہ مشرف کو جانتے ہیں، نہ ایوب خان کو جانتے ہیں، کسی آرمی چیف کو نہیں جانتے، پہلے آرمی چیف سے لے کر عاصم منیر صاحب تک آ جائیں، آپ کسی کو نہیں جانتے، دنیا کو کوئی پتہ نہیں پاکستان کا آرمی چیف کون ہے، نہ انہیں پتہ ہونا چاہیے، نہ وہ صدور کو جانتے ہیں، نہ وہ صرف عمران خان کو جانتے ہیں۔ پوری دنیا کا مسئلہ یہی مسئلہ جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان میں عمران خان کو جانتا ہے، اور وہ جب کبھی پاکستان کا ذکر آئے گا تو معاملہ اس طرف جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو پاکستانیوں نے ایک لیٹر بھی لکھا ہے، اور یہ جو دو ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں نا، نمبر ایک تو میں نے آپ کو بتایا کہ کانگریشنل میٹنگ ہونے جا رہی ہے، یہ 22 تاریخ کو ہوگی اب تک کی اطلاع کے مطابق، اور اس میں امید کی جا رہی ہے کہ 8 سے 10 سینیٹر شاید شامل ہو سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی اگر اتنی بڑی تعداد میں یہ جو میٹنگ ہے اس کے اندر کانگریس مین آ جاتے ہیں، تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے اوورسیز پاکستانیوں کی۔ اور اس سے پہلے جو برطانیہ میں ہوا وہ بھی بہت بڑی کامیابی تھی کہ 15 ایم پیز آئے تھے جو پارلیمنٹری میٹنگ ہے اس کو لینے کے لیے۔ نارملی 2 3 4 ایم پیز اس سے زیادہ نہیں آتے، وہ اپنی اپنی پارٹی کی طرف سے ایک ایک 2 نمائندے آتے ہیں، وہ آ کر بریفنگ لیتے ہیں، وہ اپنی پارٹی کے اندر جو ہے وہ اس کے اوپر پھر بات چیت کر لیتے ہیں، جہاں موقع آتا ہے وہ اس پہ بات کرتے ہیں۔ لیکن جو پارلیمنٹری بریفنگ ہوتی ہے ان میں اتنے زیادہ لوگ نہیں آتے۔ یہاں جو کمیٹی
بیٹھی 15 لوگ جو ہے وہ برطانیہ میں آئے تھے اور اب اس کا ایک فالو اپ ہونے جا رہا ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیونکہ یہ معاملہ بھی رکے گا نہیں، اس کا فالو اپ ہونے جا رہا ہے اور فردر کچھ چیزیں اور ہونی ہیں ابھی برطانیہ میں۔ یعنی نمبر ایک یہ ہے کہ فالو اپ ہونے جا رہا ہے اور یہ تقریباً 144 ایم پیز ہیں برطانیہ کے جن کو کچھ رپورٹس بھجوائی جا رہی ہیں اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے۔ یہ جو رپورٹ تیار کی گئی ہے، میں نے رپورٹ دیکھی تھی، بڑی کمپریہنسو رپورٹ ہے اور اگین یہ رپورٹ جو ہے وہ فرینڈز آف ڈیموکریٹک پاکستان جو تنظیم ہے انہوں نے بنائی ہے بڑی محنت کر کے۔ میں نے ان لوگوں سے بات کی، میں نے کہا جی آپ کا پاکستان تحریک انصاف سے کیا تعلق ہے؟ انہوں نے کہا جی تحریک انصاف سے اتنا ہی تعلق ہے کہ آج ان کا برا وقت آیا ہوا ہے، ہم پاکستان کے اور جمہوری پاکستان کے حامی ہیں، کل اگر یہ کوئی اور پولیٹیکل پارٹی ہوگی تو ہم اسی طاقت کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ہم پاکستان تحریک انصاف نہیں پاکستان کے ساتھ کھڑے اور پاکستان میں جمہوریت کے علمبردار ہیں، ہم اس کے لیے کوشش کریں گے۔ ان لوگوں نے بڑا کلیئرلی مجھے یہ بات بتائی۔ اب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ایک کامیاب پروگرام ہوا ہے اور زبردست پروگرام ہوا ہے اور اس کے بعد جو فالو اپ رپورٹس ہیں وہ اب ہم بھجوا رہے ہیں تمام ایم پیز کو، 144 ایم پیز کو جا رہی ہیں۔ ان رپورٹس کے اندر 7 چیزیں ہیں جو انہوں نے مینشن کی ہیں۔ نمبر ایک، وہ کہہ رہے ہیں جی 8 فروری کا جو الیکشن ہے اس کی ساری تفصیلات ہم نے اس کے اندر لگائی ہے، عمران خان کے کیسز ہیں اس کی ساری تفصیلات لگائی ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا جی کہ جوڈیشری اور ججز کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی لگایا ہے، کمپرومائز ان کو کیا گیا۔ اسلام آباد کے اندر جو قتل عام ہوا 26 نومبر 2024 کو اس کی تفصیلات لگائی ہیں، اور جو جبری گمشدگیاں کی جا رہی ہیں، اغوا کیا جا رہا ہے پاکستانیوں کو، اس کی تفصیلات لگائی ہیں، اور اس کے علاوہ جو پولیٹیکل پریزنرز ہیں اور جو ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل ہوئے ہیں اس کی تفصیلات ساتھ لگائی جا رہی ہیں۔ اور 7واں اور آخری ایشو جو انہوں نے اٹھایا وہ میڈیا کی سینسرشپ ہے۔ پاکستان میں میڈیا کو دبا کر رکھا ہوا ہے، میڈیا اپنی مرضی سے رپورٹنگ نہیں کر سکتا۔ میڈیا والے خود کہتے ہیں، ہمیں بھی سر نے کل کہا، کہتے ہیں اتنے مجبور ہیں ہم عمران خان کا نام نہیں لے سکتے، ہم عمران خان کی فوٹو نہیں دکھا سکتے، ایون ملک ریاض صاحب کا نام بھی نہیں لے سکتے۔ تو ملک ریاض صاحب سے مجھے یاد آیا، میں کچھ چیزوں کی تحقیقات کر رہا تھا، جو پچھلا کیس ہے اس کے بارے میں، القادر یونیورسٹی والا، وہ تو کیس اڑ گیا، اس کیس کے پلے کچھ نہیں رہا۔ اگر کوئی بھی، یعنی یہ میں قانونی ماہرین کی رائے آپ کو بتا رہا ہوں، اگر کوئی جج کوئی فیصلہ لکھتے وقت کسی دوسری عدالت کے فیصلے کا ریفرنس ڈالے تو وہ پورے فیصلے کا ریفرنس ہوتا ہے، اس کے حصے نہیں ہوتے۔ یہ آپ سمجھ لیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک جج ایک فیصلے کا ریفرنس دے اپنے فیصلے میں، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ اس کے ایک حصے کا دے اور دوسرا حصہ چھوڑ دے۔ یہ فراڈ اس فیصلے کے اندر کیا گیا ہے۔ رانا صاحب نے جو فیصلہ لکھا اس میں یہ کام کیا گیا ہے۔ اب وہ پورے فیصلہ، اگر تو آپ نے ریفرنس اس کا دینا تو پورے فیصلے کا دینا ہے، اور وہ پورا فیصلہ جو بتا رہا ہے اس میں سے چیزیں چھپائی گئی ہیں جس کا فائدہ عمران خان صاحب کو ہونا تھا، اب وہ چیزیں سامنے آ جائیں گی ہائی کورٹ کے اندر تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ دوسرا، جو بہت سارے جرنلسٹ ہیں یا وکلا ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو 2 نئے ججز لائے گئے ہیں وہ اس لیے لائے گئے ہیں تاکہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کے کیسز کو مینج کیا جا سکے۔ اب عمران خان صاحب کے کیس کو اگر آتے ہی ان میں سے کسی جج کو دیا جاتا ہے، ایک نئے جج کو دیا جاتا ہے، تو اتنا ہائی پروفائل کیس، ایک سابق وزیر اعظم کا کیس، یہ اس جج کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ زیادتی ہوگی، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا جی، اس کے اندر معاملہ تو اب بہت کلیئر ہو گیا ہے، یہ ٹکنا تو ہے نہیں۔ اب اس میں جو ہے وہ یہ بھی بتایا گیا ہے، جرنلسٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 چیزیں اکٹھی عمران خان صاحب دائر کریں گے۔ ایک تو عمران خان صاحب کی اپیل جائے گی، ایک آدھے دن میں چلی جائے گی اسلام آباد ہائی کورٹ پہ، اپیل کے ساتھ ضمانت کی درخواست بھی دائر ہوگی۔ یہ 2 چیزیں جانی ہیں، ساتھ اپیل جانی ہے، ساتھ ضمانت کی درخواست جانی ہے۔ اور یہ بات آپ یاد رکھیے گا کہ 1 سے 1.5 ماہ سے زیادہ ضمانت کی درخواست جو ہے وہ پینڈ نہیں ہو سکتی۔ 1 سے 1.5 ماہ کے اندر ضمانت کا فیصلہ ہو جائے گا اور عمران خان صاحب کو اس میں ڈیفینیٹلی ضمانت مل جائے گی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اس میں ضمانت نہ ملے۔ اب جناب، یہ جو معاملہ ہے یہ شروع ہوا تھا اس وقت جب ملک ریاض کی فیملی نے خریدا تھا 1 ہائیڈ پارک۔ یہ آئی نا کہانی، اس کے بارے میں میں لگا ہوا تھا کہ یہ ہوا کیسے تھا۔ تو ناظرین، ہوا یہ تھا کہ ملک ریاض صاحب کو وزیر اعظم اس وقت کے نواز شریف صاحب نے بلوایا تھا، بلوا کے ان سے ملاقات کی تھی، اور اس ملاقات میں ملک ریاض صاحب کو کہا تھا کہ میرا بیٹا جو ہے وہ مشکل میں ہے، لہٰذا وہ جو 1 ہائیڈ پارک کی پراپرٹی ہے وہ آپ خرید لیں برطانیہ میں۔ اور پھر حسن نواز نے 2 نمبری کرتے ہوئے وہ پراپرٹی دگنی قیمت پہ بیچی ملک ریاض صاحب کے صاحبزادے کی کمپنی کو، اور یہ ایک دھوکہ دیا گیا تھا۔
यानी जो 9 अरब की प्रॉपर्टी थी उसको 18 अरब में बेचा लगभग। उस वक्त इसकी 20 मिलियन पाउंड की वर्थ थी और इसको 45 मिलियन पाउंड्स के अंदर बेचा गया था मलिक रियाज के बेटे की कंपनी को, और इजाफी पैसे वसूल किए थे। ये वही हसन नवाज है जो इस वक्त बरतानिया से निकल लिया दिवालिया होने के बाद। यानी इसने सारा पैसा इकट्ठा किया, वन हाइट पार्क को भी बेचा, अपनी सारी कंपनियों को दिवालिया साबित किया और अरबों रुपया लेकर ये बरतानिया से निकल लिया। और दूसरी तरफ जो मलिक रियाज साहब जो हैं उनके वहां पे जो है अकाउंट फ्रीज हो गए। उनके अकाउंट फ्रीज हुए, फिर उन्होंने जो मुआहदा किया उनके साथ, खुफिया मुआहदा किया एनसीए के साथ कि जी हम पैसा ले जाते हैं पाकिस्तान में वापस। और जब उन्हें पता चला कि जी पैसा पाकिस्तान में वापस जाना कहाँ पे, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा जी, वहाँ पे हमने जुर्माना अदा करना है, तो वो जुर्माने की मद में आ गया। मेरे 2-3 सवाल आते हैं यहाँ पे। पहला सवाल ये है कि मलिक रियाज को तो 460 अरब का जुर्माना कर दिया, और जुर्माना करने की वजह यह थी कि सिंध से इन्होंने जमीन कम कीमत में ली। तो सिंध की गवर्नमेंट के खिलाफ क्या कार्रवाई की थी अदालत ने? आसिफ अली जरदारी है ना, या मुराद अली शाह, इनके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई? मलिक रियाज को तो जुर्माना हो गया, इनके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई? जिन्होंने ओने पोने या जिन्होंने नुकसान किया सरकार का, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। उनमें से एक आज सदर और एक वजीर आला है। दूसरा, वन हाइट पार्क, जहां से यह कहानी शुरू होती है, नवाज शरीफ या उसके बेटे से किसी ने सवाल पूछा या वहां कोई कार्रवाई हुई? और तीसरी बात यह है, ये तो अल मशरिक बैंक है, उन्होंने खुद स्टेटमेंट दिया हुआ है आके, डायरेक्ट वहां जो उनका सीईओ है उसने आकर बता दिया था कि जनाब ये पैसे मलिक फैमिली के हैं, वो खुद अपनी मर्जी से पाकिस्तान में लाके अपना जुर्माना पे कर रहे हैं। ये उन्होंने आकर बता दिया था। और पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो सिर्फ उन्होंने, क्योंकि ये पैसा बहुत ज्यादा बल्क में आना था, तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट को उसके अंदर अपना जो है वो लीगैलिटी के लिए इस पे कैबिनेट की अप्रूवल लेनी पड़ी, और वो अप्रूवल इमरान खान साहब के गले में फंसा दी है। और कोई कानूनी नुक्ता नहीं है, ये केस उड़ जाएगा। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, अब फिर आपको बता रहा हूं। अब नाज़रीन, नया एक मंजन पाकिस्तान में लाया गया। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने वैसे सारे ही तजुर्बे कर लिए हैं पाकिस्तान के साथ, ये एक नया तजुर्बा है जो अब दोबारा मार्केट में लॉन्च किया गया। देखिए, एस्टेब्लिशमेंट ने गुज़िश्ता 3 सालों में अपने तमाम वो ख्वाहिशात पूरी की हैं जो वो करना चाहते थे। यानी उन्होंने टेक्नोक्रेट लगाकर देख लिए, लंबी निगरान हुकूमत बनाने की बातें होती थी वो भी उन्होंने करके देख ली, अदालतों पर और इदारों पर मुकम्मल कंट्रोल करना चाहते थे वो भी करके देख लिया, फौजी अदालतों में ट्रायल करना चाहते थे वो भी करके देख लिया, धांधली से तमाम जमातों को 2 मरतबा उन्होंने हुकूमत बनाकर देख ली। यानी वो चाहते थे कौमी हुकूमत तश्कील दी जाए, सारी जमातें पीटीआई को निकाल के उन्होंने इकट्ठी कर दी, सारी जमातें इकट्ठी की ना, 11-12 जमातें मिला के उन्होंने हुकूमत बना दी थी पीडीएम की, सारे उसके अंदर बैठे हुए थे। फिर भी पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क हुआ था। अब जनाब खबर ये आ रही है कि कौमी हुकूमत का मंजन दोबारा बेचा जा रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान साहब को राजी करने की कोशिश की जा रही है। अच्छा जी, आप कोई और बात नहीं मानते, आप डील नहीं करना चाहते, आप ना करें, पाकिस्तान की खातिर एक कौमी हुकूमत आप बना दें। उसमें ऑफर यहां तक पहुंची है मुबैना तौर पर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा जी वजीर आजम भी आपका बना देते हैं, और बाकी सारी जमातों में होगा ये कि ये जो फार्मूला है वो ये है कि ये जो पूरी की पूरी असम्बली है ये ऐसी ही बैठी रहेगी, पंजाब नून लीग के पास, सिंध जो है वो पीपल्स पार्टी के पास, बलूचिस्तान जैसे चल रहा है वैसे ही, और खैबर पख्तूनख्वा जो है वो पीटीआई के पास। यानी सबके पास अपने अपने सूबे मौजूद हैं। और अब किया यह जाएगा कि इसी सेटअप के अंदर एक कौमी हुकूमत बना दी जाएगी, जितने एमएनए है ना सारे के सारे वो मौजूद रहेंगे और सारी पार्टियां हुकूमत में आ जाएंगी, कोई भी पार्टी अपोजिशन में नहीं होगी, सारी पार्टियां मिलकर हुकूमत करेंगी और एक कौमी हुकूमत बनाएंगे साल 2 साल के लिए। और उसके अंदर कहते हैं जनाब कि हमने कोई कानून साजियां करनी है, कोई आईनी तरमीम करनी है, सारी चीजें सेट करके और फिर बाद में इंतखाबात करवा देंगे। ये नया मंजन मार्केट में है। इमरान खान साहब फिलहाल इसके ऊपर भी नहीं मान रहे, इस पर भी आमादा नहीं हो रहा है। देखिए, कौमी हुकूमत तो पहले बनाकर देख ली ना, पीटीआई को बाहर निकालकर कौमी हुकूमत बनाकर देख ली। अब पीटीआई को मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं, जिस वक्त इमरान खान साहब ने कोई डील मारी या जिस वक्त इमरान खान साहब ने इस किस्म के किसी खेल का हिस्सा बने जिसमें ये सारों के साथ मिलकर इमरान खान साहब उस तरीके से बैठे जैसे वो चाह रहे हैं, यानी मुज़ाकरात के लिए बैठना तो बहुत अच्छी बात है, रास्ता निकालना चाहिए, एस्टेब्लिशमेंट को वापस उनके काम पे भेजना चाहिए, इदारों का सियासत के अंदर से किरदार खत्म करना चाहिए, ये सारी चीजें करने के लिए अगर बैठते हैं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर इक्तदार की खातिर कोई डील होती है तो इसका बहुत बड़ा डैमेज इमरान खान साहब को हो जाएगा। मोहित पीर दादा साहब ने दावा किया है कि बुशरा बीबी को जो सजा सुनवाई गई है उसमें अली अमीन गंडापुर साहब का किरदार है। और मोहित पीर दादा साहब ये कहते हैं क्योंकि बुशरा बीबी अली अमीन के लिए मसाइल पैदा कर रही थी, इसलिए अच्छा, इससे पहले कुछ लोगों ने दावा किया था उस वक्त भी जब आजम सवाती साहब गिरफ्तार हुए थे
کیونکہ آدم سواتی صاحب کو عمران خان صاحب نے خیبر پختونخوا میں وزیر اعلیٰ ہاؤس میں رکھا ہوا تھا اور وہ کھلے ہر جگہ پہ آتے جاتے تھے، ہر چیز کے اوپر ان کی نگرانی تھی. لیکن پھر جب وہ گرفتار ہو گئے اور لمبے عرصے تک کے لیے، تو کچھ لوگوں نے اس وقت بھی اس قسم کا کلیم کیا تھا جو اب موحد پیرزادہ صاحب کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بشرا بی بی کی گرفتاری کے پیچھے علی امین گنڈا پور اس لیے ہے کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب کو لگتا تھا کہ میرے معاملات کے اندر مداخلت ہو رہی ہے اور ان کے لیے پریشانی پیدا ہو رہی ہے. دیکھنا یہ ہوگا کہ اس پہ بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کیا موقف دیتے ہیں. ابھی جیل سے تو فی الحال وہ نہیں دے سکتے، لیکن فیوچر میں یہ چیزیں کھلتی ہوتی ہیں بڑے لمبے عرصے کے بعد، تو دیکھتے ہیں بعد میں کیا ہوتا ہے. ناظرین، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ ایک اور زیادتی کی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور یہ جیسے قاضی صاحب چلا رہے تھے عدالت کو ویسے ہی چلایا جا رہا ہے. یعنی اس بار قاضی فائز عیسیٰ نہیں، جسٹس یحییٰ افریدی ہیں. سپریم کورٹ کے اندر ایک بار پھر تفریق بڑھ سکتی ہے. یہ سوال اٹھایا ہے مریم نواز خان صاحبہ نے. وہ یہ کہتی ہیں کہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کے ماتحت رجسٹرار آفس نے سپریم کورٹ کے 16 جنوری کے واضح حکم نامے کے باوجود 26ویں ترمیم کے تحت نافذ ہونے والے آرٹیکل 191A پر جواب دہی کے مقدمے کو اب تک سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا. حالانکہ بینچ کہہ چکا ہے کہ اس کو سماعت کے لیے لگایا جائے گا پیر والے دن. جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی نے حکم نامے میں لکھا کہ مقدمہ 20 جنوری دن 1 بجے سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، یعنی آج کے دن، مگر اب تک کاز لسٹ جاری نہیں ہوئی اور ذرائع کا دعویٰ ہے کہ جاری ہوگی بھی نہیں. ایسے میں جج صاحبان مخصوص نشستوں کے بعد ایک مرتبہ پھر ایک حکم کی خلاف ورزی برداشت کریں گے. یعنی اس سے پہلے بھی ججوں کے حکم کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. مخصوص نشستیں جو فیصلہ ہو چکا ہے فل کورٹ کا، وہ ابھی تک اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا. اسی طرح یہاں پہ بھی جج نے ایک فیصلہ دیا، ایک بینچ نے فیصلہ دیا، اور اس بینچ کے فیصلے کے اوپر رجسٹرار آفس عمل درآمد نہیں کر رہا. اور رجسٹرار کی کیا مجال ہے؟ یعنی یہ تو معاملہ پھر چیف جسٹس کے ہاتھ میں ہے نا. اچھا، اٹارنی جنرل آفس جواب کے لیے وقت مانگ رہا تھا. جب بینچ نے وقت نہیں دیا تو انہوں نے اپنے تقرر کردہ چیف جسٹس سے وقت لے لیا. یہ تاثر خود میں ایک تباہی ہے. اچھا جناب، مقدمہ کیا ہے؟ مقدمہ یہ ہے کہ کون سے معاملات جو ہیں وہ آئینی بینچ میں جا سکتے ہیں اور کون سے نہیں جا سکتے. یعنی اگر میں سمپلیفائی کروں آپ کو تو یہ 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر بہت بڑے سوالات اٹھ جائیں گے اگر ان ججز نے کوئی فیصلہ دے دیا تو. اس لیے اس کیس کو ٹیکنیکلی لگنے نہیں دیا جا رہا. اب اندازہ کریں کہ عدالت حکم دیتی ہے اور کیس نہیں لگتا. اور یہ قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں ہوتا تھا، اب جسٹس یحییٰ افریدی کے دور میں بھی ہو رہا ہے. اب تک اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.